सलवा। गुजरी जो ख़त्लगा से ज़ैनब जिगर फिगा आंखे लहू लहू थी बदन पर गमों कबार लाशों को देख देख के रोती थी जार जार कहती थी जल्द आइए या शाह ज़ुल्फ़िकार कैसे आवाज मुझको दी
کہتا تھا سینہ تھام کے اممہ چوبن چوبن میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن سلوات جلتی ریت پر چلتے ناخے سے گرایا خود کو جلتی ریت پر گھٹنیوں کے بل میں تیری لاش تک آئی حسین تیرا چہرہ تیری آنکھیں بھول کب پائی حسین آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین بس میں گھبرائی خنجر تجھ پہ چلتا دیکھ کر بس میں گھبرائی تھی خنجر تجھ پہ چلتا دیکھ کر پھر کسی مشکل میں گر کر میں نہ گھبرائی حسین تیرا چہرہ تیری آنکھیں بھول کب پائی حسین آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین کون تھا جو مر آنکھ سے آنسو تیری رخ
رخصت کے وقت پھر کوئی آنسو نہ ٹپکا آنکھ پتھرائی حسین تیرا چہرہ تیری آنکھیں بھول سب بائی آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین ہاتھ میں کوزے لیے سب آسمان تکتے رہے ہاتھ میں کوزے لیے سب آسمان تکتے رہے ابر نے ایک بود پانی کی نہ برسائی حسین تیرا چہرہ تیری آنکھیں بھول کب پائی حسین آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین کہ مرحوم ذاکر بھی تھے اور شاعر بھی تھے تو ان کا مرتبہ ماشاءاللہ بہت بلند. اسی حوالے سے چار مصرعے اس کے بعد پھر قرار بھائی انشاءاللہ پڑھیں گے, بعد آواز بلند صلوات پڑھ لیں آپ لوگ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بولیں گے نکیریں
अपने वो आए हैदर कमाएगी तुर्बत में। نعرہ سلوات کس کی زبان سے پیاس نے پائی ہے آبرو کس تشنا لب کے حصے میں آئی ہے آبرو ایمان کس کی خاک پا لائی ہے آبرو آنسو کے کس کے غم میں بڑھائی ہے آنسو کے کس کے غم میں بڑھائی ہے آبرو کس پیاسے کے قلق میں ہمیں شور و شین ہے پوچھا جو نام پیاس پکاری حسین پوچھا جو نام پیاس پکاری حسین دریا پہ ابن فاطمہ کو لے گئی ہے پیار چلو بھرا تھا پانی سے لائے جو منہ کے پاس ہے ہے حسین نے کیا مہماں کا کچھ نہ پاس مارا دھن پتیر بھرا کون سے مارا دھن پتیر بھرا کون سے دریا سے نکلے پیاس کا غم ٹالتے ہوئے مختل میں آئے منہ سے لہو ڈھالتے زینب پکاری ہائے چھدا تیر سے دہر کیا پانی نوش کرتے تھے سرور زمان ہاتھوں پہ منہ کو رکھ کے کہا شہن یہ سخن ظالم کو تیر مارنا تمہارا ہے ظالم کو تیر مارنا تمہارا ہے ظالم کو تیر مارنا تمہارا ہے بھائی کی پیاس یاد تھی لب تر کیا نہ تھا چلو میں ہم نے پانی لیا تھا پیا نرغا ہوا حسین پا جو فوج شام کا تیروں سے جسم چھن گیا شاہ انام کا چلایا نام لے کے عمر قاس و عام کا اے مرحبا یہ حملہ کیا تو نے کام کا اے مرحبا یہ حملہ کیا تو نے کام کا ہاں میرے رستم و اماد و حسین کو نوکوں پہ برچیاں کے اٹھا لو حسین کو نوکوں پہ برچیاں کے اٹھا لو حسین کو نوکوں پہ برچیاں کے اٹھا لو حسین کو طاقت ہوئی جو
تاخ شہدی پناہ کی، حسرت سے سوئے گنجے شہیدہ نگاہ کی، راکب کو ذوالجناح نے دیکھا اور آ کی رو کر حسین بولے جو مرضی لا کی، رو کر حسین بولے جو مرضی لا کی، درد و علام کی کسے طلبدار کیجئے، بولا وہ بے زبان کچھ ارشاد کیجئے، شفقت سے ہاتھ گھوڑے کی گردن میں ڈال کر بولے ہمیں کچھ آنکھوں سے آتا نہیں نظر، گھوڑے تو چل کے گنجے شہیدہ میں غور کر آرام کرتے ہیں علی اکبر میرے کنار، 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 اے عزم با وفا میرے دل کو قرار دے عاشق کو چل کے ان کے برابر، عاشق کو چل کے ان کے برابر اتار دے، گھوڑا قدم قدم سوئے مقتل ہوا رواں، یعنی نشے کے جسم کو صدمے تکا، ایک نوجوان کی لاش پا ٹھہرا وہ ناگاہ، بوسو کر حسین پکارے، بوسو کر حسین پکارے، بیٹھا جو ذوالجناح کے آپ اترے زین سے دو ہاتھ کانپتے ہوئے، ہاتھ کانپتے ہوئے نکلے زمین سے، دو ہاتھ کانپتے ہوئے نکلے زمین سے، ہاتھوں کے ساتھ آئی یہ آواز ناگہ، ہائے ہائے یہ گہرے زخم یہ گرمی لمحہ، آ کر سنبھالتے نہیں عباس ہے کہاں، آؤ ہماری گود میں آؤ نثار ماں، آؤ ہماری گود میں آؤ نثار ماں، مر کر بھی ہم جدا نہیں پیارے کے ساتھ ہے واری تیرے والے، والی کے ہاتھ ہے واری ہے تیرے پالے والی کے ہاتھ ہے، ان ہاتھوں کا ملا جو سہارا حسین کو، گھوڑے نے بے تکان اتارا حسین کو، گھوڑے نے بے تکان اتارا حسین کو، نائزہ سیدانے دور کے مارا حسین کو، نیزا سیدھا نے دوڑ کے مارا حسین کو، پھر تو رہا نہ ضبط کا یارا حسین کو، پھر تو رہا نہ ضبط کا یارا حسین کو، جلتی زمین باغش گئی ساتھ پڑے رہے جلاد گرد تیغوں کو کھینچے کھڑے، لو مومنوں لرستا ہے اب دشت کربلا، لو غش ہوا بطول کیا گوش کا بلا، لو غش ہوا بطول کیا گوش کا بلا، لو شمر زبا کا دیکھو مجلوم کے جلال،
لوپ چھری ہے اور نبی ذات کا گلا، لوپ چھری ہے اور نبی ذات کا گلا، بیٹے موئے نہ نکلی مگر اب نکل پڑی موڑھا بھائی حسینی زینب نکل پڑی موڑھا بھائی حسینی زینب نکل پڑی السلام علیکم حضرات، اس سے پہلے کہ کچھ اور پہلے تو میں نے سے گزارش ہے قریب آ جائیں، کافی لوگ پیچھے کرامٹ اپ ہیں، پلیز ذرا آگے آ جائیں۔ اول تو حسینی کی جانب سے، مولانا کی جانب سے اور ٹرسٹیز اور بورڈ آف ڈائریکٹرز کی جانب سے مرحوم کے خانوادہ کو تعزیت پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ محمد و آل محمد کے صدقے میں ڈاکٹر صادق نقوی صاحب کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ پروگرام کچھ طویل نہیں ہے، بس میں فوراً گزارش کرتا ہوں احمد نقوی سے آئیں اور ڈاکٹر صادق نقوی صاحب کے جو ریسنٹ خطاط ہیں وہ آپ کی گوش گزار کریں، ایک بہترین صلوات سے خیر مقدم کیجیے۔ السلام علیکم، ڈاکٹر صادق نقوی کے چند خطاط پیش کرتا ہوں۔ اجازت۔ پائی زبان مدحت حیدر کے واسطے، پائی زبان مدحت حیدر کے واسطے، عزت ملی غلامی خمبر کے واسطے، اب انقلاب وقت کی پرواہ نہیں رہی، زندہ ہوں ذکر آل پیغمبر کے واسطے، تفسیر دین حق کے لیے دی گئی زبان، تفسیر دین حق کے لیے دی گئی زبان، لب چپ ہوئے تو آنکھوں میں رکھ دی گئی زبان، ذکر حسین مدح علی طاعت رسول، بس اس کے واسطے ہی عطا دی گئی زبان، ٹھہرو فرشتو بعد میں کر لینا پھر سوال، ٹھہرو فرشتو بعد میں کر لینا پھر سوال، میں مسکرا کے ان سے یہی بولتا رہا، منکر نکیر میرے طرف دیکھتے رہے، میں چہرے علی کی طرف دیکھتا رہا، ماتم غم شبیر میں زہرا کی دعا ہے، ماتم غم شبیر میں زہرا کی دعا ہے، یہ رسم نہیں دوستو اعلان وفا ہے، ماتم کے مخالف کو نمازی نہ سمجھنا، عباس کا مجرم ہے مصلی پہ کھڑا ہے، حب علی پہ دولت دنیا کو وار کے، حب علی پہ دولت دنیا کو وار کے، سامان کر رہا ہوں سکون و قرار کے، تشریف لائے جب میرے مولا میرے قریب، پھینکا ہے زندگانی کا صدقہ اتار کے، کیا کہنے بیٹا، بہت خوب، بے شک ان کی آواز اس محفلوں میں بہت مس کی جائے گی۔ اب میں گزارش کرتا ہوں کاشف بھائی سے، کاش آئیں اور بارگاہ امامت میں نذرانے خدمت پیش کریں، سلام کے طور پر ایک بہترین صلوات سے خیر مقدم کیجیے۔ سب سے پہلے تو میری طرف سے
تعزیت قبول کریں ریاض بھائی، بڑی محبت اور شفقت فرماتے تھے مجھ سے، اور شکر گزار ہوں آپ نے موقع دیا سلام پڑھنے کا مجلس میں. ایک صلوات پڑھ دیجیے بابا سے بلند. عشق علی میں مجھ کو سرے دار دیکھ کر، عشق علی میں مجھ کو سرے دار دیکھ کر، حیران تھے ادو میرا کردار دیکھ کر، حیران تھے ادو میرا کردار دیکھ کر، اور میں خوش ہوا زیارت مولا کا وقت ہے، میں خوش ہوا زیارت مولا کا وقت ہے، چہرے پہ اپنے موت کے آثار دیکھ کر، میں خوش ہوا زیارت مولا کا وقت ہے، میں خوش ہوا، میں خوش ہوا زیارت مولا کا وقت ہے، چہرے پہ اپنے موت کے آثار دیکھ کر، اور نظروں کے وار تم سے تو روکے نہیں گئے، نظروں کے وار تم سے تو روکے نہیں گئے، کیا حال ہوگا ہاتھ میں تلوار دیکھ کر، نظروں کے وار تم سے تو روکے نہیں گئے، کیا حال ہوگا ہاتھ میں تلوار دیکھ کر، اور منکر نکیر آئے تو دے دی بیاض عشق، منکر نکیر آئے تو دے دی بیاض عشق، پوچھا نہ کچھ انہوں نے یہ اشعار دیکھ کر، منکر نکیر آئے تو دے دی بیاض عشق، پوچھا نہ کچھ انہوں نے یہ اشعار دیکھ کر، اور دل خوش ہوا کہ مجلس سرور میں آ گیا، دل خوش ہوا کہ مجلس سرور میں آ گیا، جنت میں اتنے سارے عزادار دیکھ کر، دل خوش ہوا کہ مجلس سرور میں آ گیا، دل خوش ہوا کہ مجلس سرور میں آ گیا، جنت میں اتنے سارے عزادار دیکھ کر، اور فرش عزا بچھائی فرشتوں نے قبر میں، فرش عزا بچھائی فرشتوں نے قبر میں، ماتم کے واسطے مجھے تیار دیکھ کر، فرش عزا بچھائی فرشتوں نے قبر میں، ماتم کے واسطے مجھے تیار دیکھ کر، اور رب نے فشار قبر سے آزاد کر دیا، رب نے فشار قبر سے آزاد کر دیا، عشق علی میں مجھ کو گرفتار دیکھ کر، رب نے فشار قبر سے آزاد کر دیا، عشق علی میں مجھ کو گرفتار دیکھ کر، عشق علی میں مجھ کو سرے دار دیکھ کر، حیران تھے ادو میرا کردار دیکھ کر. ایک صلوات پڑھ دیجیے بابا سے بلند. مولا علی کی مسدس سے چار بند پیش کر دیتا ہوں ان کی رخصت کے گئے. کیسی عجب سحر ہے کہ کوفہ کے بام ادھر، کیسی عجب سحر ہے کہ کوفہ کے بام ادھر، سہمے ہوئے ہیں اور ہے خاموش رہ گزر، حسرت سے آسمان کو تکتی ہے ہر نظر، مولا کائنات کا مسجد کو ہے سفر، مولا کائنات کا مسجد کو ہے سفر، اڑتی تھی جو ہواؤں میں وہ خاک تھم گئی، مولا چلے تو گردش افلاک تھم گئی، اور مولا چلے تو راہ کے پتھر بھی ہٹ گئے، عرض و سما کے سارے اندھیرے بھی چھٹ گئے، دامن میں چاند اور ستارے سمٹ گئے، اور قدموں سے آ کے سارے پرندے لپٹ گئے، قدموں سے آ کے سارے پرندے لپٹ گئے، مولا نے شکر خالق اکبر ادا کیا، پھر پیار سے پرندوں کو خود سے جدا کیا، اور رکھا ہے صحن مسجد کوفہ میں جب قدم، مسجد کے بام و در سے بھی آئی صدائے غم، فرتے علم سے ہو گئی چشم حیات نم، جنوں ملائکہ میں بھی ماتم تھا دم بدم، جبریل رو رہے ہیں قیامت کا وقت ہے، مولا کائنات کی رخصت کا وقت ہے، مولا کائنات کی رخصت کا وقت ہے. اور آخری بند کی بس کے، اس غم میں آسماں سے ستارے ہوئے جدا، اس غم میں آسماں سے ستارے ہوئے جدا، ایک دو کا ذکر کیا ہے کہ سارے ہوئے جدا، اور پیارے رسول پاک کے پیارے ہوئے جدا، لو آج ہم سے مولا ہمارے ہوئے جدا، زہرا کی بیٹیوں پہ ستم یہ شدید ہے، ہو جائے جو یتیم تو کیا اس کی عید ہے. بہت خود بہت خود کاشف بھائی، گزارش کرتا ہوں ریاض بھائی سے. السلام علیکم المین محمد، آپ سے استدعا ہے کہ ایک سورہ فاتحہ میرے والد ڈاکٹر صادق نقوی اور میرے دادا جناب احمد حسین صاحب کی روح کا ارشاد فرمائے. میں ہمارے سارے خانوادے کی طرف سے تمام مومنین مومنات کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارے اس غم میں ہمارا ساتھ دیا، اور بہت ساری شفقتیں اور محبتیں دیں، اور
کئی مہمان کافی دور دور سے آئے، میں ان کا بھی بہت شکر گزار ہوں، اور آج کے جو افطار کے اسپانسرز تھے میں ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں حصہ لینے میں کوتاہی نہیں کی، اور ہم دعا گو ہیں کہ تمام مومنین مومنات کی آپ کی دلی مرادیں برائے اور کوئی غم نہ دے سوائے غم آل محمد کے۔ میں استدعا کرتا ہوں مولانا کہ تشریف زیب ممبر ہوں۔ ایک مرتبہ نعرہ صلوات۔ حضرات، آپ سے پھر ایک بار گزارش ہے، اپنے جملہ مرحومین کے لیے، تمام مومن مومنات کے لیے، تمام شہداء رائے حق کے لیے، اور بالخصوص آج کے مجلس جن کے ایصال ثواب کے لیے منعقد کی گئی ہے، مرحوم جناب ڈاکٹر صادق نقوی صاحب ابن جناب سید احمد حسین نقوی صاحب کے لیے ایک سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہوں۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا ومطهر قلوبنا، مولانا ابی القاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین واللعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم اجمعین من الان الی یوم الدین، اما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو اصدق القائلين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فاولئك هم المفلحون، صلوات کسی بھی مومن کا جب انتقال ہوتا ہے تو ایک غم طاری ہوتا ہے کمیونٹی پر، اور کمیونٹی کے تمام افراد اس غم میں شریک ہوتے ہیں۔ یہ غم صرف مرنے والوں کے پسماندگان کے لیے نہیں ہوتا بلکہ تمام احباب کے لیے ہوتا ہے، تمام مؤمنین کے لیے اوور آل ہوتا ہے، لیکن یہ غم اور بڑھ جاتا ہے جب اس دنیا سے جانے والا وہ ہو جو محفلوں کی رونق ہو، جو مجلسوں کی رونق ہو۔ ایسی شخصیت ہو کہ جس نے اپنی زندگی دین کی خدمت میں گزاری ہو، عزاداری کی خدمت میں گزاری ہو، ممبر کی خدمت میں گزاری ہو، قوم کی خدمت میں گزاری ہو، ایسی ایک شخصیت کا انتقال ہوا ہے جس میں یہ غم پوری قوم کو ہے۔ مرحوم جناب صادق نقوی صاحب بہت بڑے اسکالر تھے، بہت بڑی شخصیت تھے،
بہت عزت پائی، بہت عزت پائی، اور اس عزت کا سبب انہوں نے خود بیان کیا کہ یہ عزت پائی ہے تو صرف ذکر اہل بیت کی وجہ سے پائی. ایک پڑھے لکھے خاندان سے ان کا تعلق، ان کے والد بھی، ان کی بلکہ والدہ بھی ان افراد میں تھیں جن کا ذکر تعلیم یافتہ افراد میں کیا جاتا ہے اور قوم نے جن کا احترام کیا، عزت کی. ان کے نانا، یہ سب ان کی خدمات. ہم جب نجف سے واپس آئے تھے انڈیا، طالب علم کا ہمارا زمانہ تھا لکھنؤ کا، تو اس وقت سے ہم جن اسکالرس کا نام سنتے آئے ہیں، جبکہ یہ ساؤتھ میں حیدرآباد میں تھے، ہم لکھنؤ میں تھے، مگر اس کے باوجود بھی ان کی خدمات اتنی معروف تھیں علمی حلقوں میں کہ ان کا ذکر لکھنؤ اور دلی کی اہم علمی محفلوں میں مسلسل ہوا کرتا تھا. بہت بڑے کام کیے انہوں نے، اور میں نہیں کہتا کہ لوگ نہیں جانتے، لیکن یہ ضرور ہوتا ہے کہ جو بڑے خدمت کرنے والے اس دنیا سے گزرتے ہیں، کبھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ واقعی لوگ ان کے صحیح طریقے سے سمجھ سکے ہیں اور حق ادا کیا ہے ان کی معرفت کا. ان میں ڈاکٹر صادق صاحب بھی تھے، ان کی کتنی کتابیں ہیں، دسیوں کتابیں انہوں نے لکھیں، اور بڑے اہم موضوعات پر، بہت اہم موضوعات پر وہ موجود ہیں. ان کا گویا کہ ان کا اثاثہ، ان کی میراث، ان کا وہ علمی خزانہ ہے جو وہ چھوڑ کر گئے ہیں. دسیوں آرٹیکلس ہیں، اور ہر آرٹیکل بہت ہی اہم موضوع پر، خاص طور پر ہسٹری. آپ کو معلوم ہے کہ ان کا سبجیکٹ تھا، اور ان کا حلقہ احباب جو تھا وہ اسکالرس کا تھا، مختلف مذاہب کے لوگ ان کے ساتھ سیمینارس میں، کانفرنسز میں شریک ہوتے تھے، نیشنل انٹرنیشنل پیمانے پر. بہت کچھ بیان کیا جا سکتا ہے، ظاہر ہے مولا کے غلام تھے، اور ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ جب ہم مولا کے غلام کو نہیں سمجھ سکتے تو امام کو ہم کیا سمجھیں گے. ان کا بہت بڑا رتبہ تھا مرحوم کا، اور ہم سب کی خوش نصیبی کہ وہ آخری ایام میں یہاں تشریف لائے اس شہر میں، اور اس شہر کی محفلوں کو رونق بخشی. سب سے اہم بات جو میں کہنا چاہتا ہوں کہ بہت کچھ کہا جا سکتا ہے، لیکن میں اس لیے عرض کر رہا ہوں تاکہ میرے نوجوان بھی میرے سامنے بیٹھے ہیں، ان کے بچے بھی ہیں، ان کے پوتے نواسے بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہم سب ہیں انکلوڈنگ مائی سیلف. بہت کم لوگ ایسے ہیں اس دنیا میں جنہیں دنیا میں کوئی مقام ملے اور وہ اس مقام کو خدمت اہل بیت کے لیے استعمال کریں. کم خوش نصیب ایسے ہیں کہ جن کو مقام ملتا ہے اور وہ اس مقام کو ایسا پرزرو کرتے ہیں کہ ان سے کبھی ضائع نہیں ہوتا، اس مقام کو اور اس منزل کو اور اس فیم کو اور اس مقبولیت کو، اس شہرت کو انویسٹ کر کے خدمت اہل بیت میں، یعنی ہمیشہ کے لیے پھر وہ مقام باقی رہ جاتا ہے، ورنہ مقام چھن جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، انسان گیا اس کا مقام گیا، لیکن خدمت اہل بیت کا مقام ہمیشہ قائم اور باقی رہتا ہے. ان کا جذبہ، وہ جس جس جگہ گئے، ان کی خصوصیت یہ تھی، یہ ہے وہ بات میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں جس سے ہمیں سب کو سبق حاصل کرنا ہے. ان کی خصوصیت یہ تھی کہ وہ کسی محفل میں بیٹھیں، اور ظاہر ہے کہ وہ بہت ہی ہائی اسٹیٹس کے لوگ، جو بہت ہی تعلیم یافتہ جو حلقہ تھا وہ اس کے ایک فرد تھے، وہاں اس ایسی حلقوں میں بیٹھتے تھے، مگر جہاں بیٹھتے تھے
اکا دکا شاید کوئی ان کا ہم مذہب وہاں ہوتا ہو، باقی دیگر مذاہب کے افراد ہوتے تھے، مگر فخر سے بیان کرتے تھے کہ خود کون ہیں. کبھی شرمندہ نہیں ہوئے، بلکہ افتخار کے ساتھ بیان کیا کہ میں علی کا غلام ہوں، اور دوسروں کو بتاتے تھے کہ میں کیا ہوں اور سمجھاتے تھے. ان کے اگر آپ لٹریچر جو ہے دیکھیں، ان کی تحریریں دیکھیں، تو اس میں زیادہ تر یہی ملے گا کہ ان کو افتخار تھا اس بات کے اوپر کہ وہ مولا کے غلام ہیں، امام حسین کے ذاکر ہیں. یعنی جو دنیاوی ان کے پاس عہدے تھے، اس کا کبھی اتنا ذکر نہیں کرتے تھے جتنا اس بات پر خوش ہوتے تھے. آپ نے دیکھا کہ ابھی کچھ دنوں تک، وہ ابھی بالکل آخری ایام، یہ اسی مہینے میں آپ نے ان کو سنا ہے، بہت سخت بیمار، اٹھا نہیں جا رہا ہے، چل نہیں سکتے، بولنا مشکل ہے، مگر پتہ چلا کہ جشن ہے یا مجلس ہے، کہا لے چلو مجھے، اور یہاں پر آتے تھے اور اس بیماری میں پڑھتے تھے. آپ نے ان کو سنا آخری وقت تک. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب ہم ابھی ان کے انتقال ہی کے موقع پر، گویا کہ اسی دوران جبکہ وہ ہاسپٹل میں تھے، جب ہم ان سے ملنے کے لیے گئے ملاقات کے لیے، تو غشی کسی کیفیت طاری تھی ان کے اوپر. تو ہم نے ان سے کیا گفتگو کریں، کیا بات کریں، تو ہم نے ان کو سلام کر کے، ان کے بازو پر ہاتھ رکھ کر سلام کیا، اور ریاض بھائی نے بتایا کہ مولانا آئے ہیں. تو ہم نے ان سے کہا کہ ڈاکٹر صاحب، آپ کے کچھ قطعات بڑے معروف ہیں، بہت پسند ہیں ہم سب کو، وہ کون سا قطعہ ہے جس میں آپ وہ زبان کی بات کرتے ہیں کہ پائی زبان، وہ کیا ہے وہ؟ آپ یقین جانے انہوں نے آنکھ کھولی اور اس کی ویڈیو شاید بنائی ہوگی ہمارے ریاض بھائی نے، آنکھ کھولی اور پورا قطعہ جو بھی آپ نے ان کے پوتے سے احمد نقوی سنا کہ پائی زبان مدحت حیدر کے واسطے، انہوں نے پورا وہ قطعہ بغیر کسی جگہ رکے اور کسی طرح کے کوئی جھجک، فل فلو کے ساتھ انہوں نے پڑھا، جیسے وہ جشن میں پڑھا کرتے تھے. اس کے بعد پھر وہ انہوں نے سر جھکا دیا. اس کے بعد پھر ہم نے ان سے کہا، ڈاکٹر صاحب کچھ اور سنائیے، آپ کا وہ ہاتھ والا کیا ہے؟ وہ دیکھیں، ہم نے صرف اشارے کیے ان کو، تو انہوں نے پورا قطعہ پڑھ دیا جس کا آخری مصرع ہے، عباس کا مجرم ہے مصلے پہ کھڑا ہے. خوب پڑھا کرتے تھے وہ اس کو، اور جتنی بار پڑھتے تھے اتنا مزہ آتا تھا ان سے سن. لیکن بات یہ ہے کہ وہ بستر مرگ پر اس کو پورے طور پر انہوں نے فل سنایا، مکمل خوشی خوشی. یہ ہے زندگی میرے دوستو. ہر انسان اس دنیا میں پیدا ہوتا ہے، اس دنیا سے چلا جاتا ہے. کامیاب کون ہے؟ کون ہے کامیاب؟ اس لیے کہ ہر انسان پیدا ہوتے ہی کامیابی کے پیچھے دوڑتا ہے کہ مجھے کامیابی مل جائے، اور یقیناً دوڑنا بھی چاہیے، کیوں نہیں؟ کیوں ہماری زندگی ناکام رہے؟ زندگی کامیاب ہونی چاہیے، مگر کامیاب زندگی کے معیار ہر ایک کے الگ الگ ہیں. کسی کے لیے کامیاب زندگی یہ ہے کہ اس نے پوری زندگی گزار دی 50 سال 60 سال 70 سال، وہ ماشاءاللہ بہت زبردست پراپرٹیز چھوڑ کے چلے گئے، کیا بینک بیلنس چھوڑ کے چلے گئے، کیا وہ بڑی بڑی بلڈنگیں چھوڑ کر چلے گئے، بہت کام کیا، بڑا کام کیا، یہ کیا وہ کیا، چلے گئے. مگر کچھ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے یہاں بنایا اور جو کچھ بنایا وہ چھوڑ کر نہیں گئے، ساتھ لے کر گئے. ایسے کتنے لوگ ہیں جو کچھ انہوں نے بنایا وہ ساتھ لے کر گئے؟ کامیاب وہ نہیں ہے جو محنت کر کے کہیں بھی، آپ کسی شہر میں جائیں محنت کریں، محنت کر کے اپنا پیسہ وہیں چھوڑ کر آ جائیں، کامیاب نہیں ہیں آپ. کامیاب جب ہیں جو آپ نے محنت کی ہے اس سے کہیں زیادہ واپس لے کر آ جائیں تو کامیاب ہیں. کامیاب وہ ہے جو اس دنیا میں اپنا وقت جو صرف کرے، اس وقت میں جو بھی اس کو کامیابی ملی ہے، جو اس نے جو پایا ہے، جو اس نے کمایا ہے، کمایا ہے لفظ کسبت قرآن نے جگہ جگہ استعمال کیا ہے، لفظ تجارت اس کو جو ہے اس سے تعبیر کیا ہے قرآن نے، تو جو کچھ یہاں
انسان کماتا ہے اگر یہاں چھوڑ کر جائے تو ناکام ہے، اگر لے کر جائے تو کامیاب ہے، لے کر جائے تو کامیاب ہے۔ جب بات یہ آ گئی تو میں ایک بات اور عرض کر دوں کہ مرحوم کی بات ہو رہی تھی، کوئی بھی انسان اس دنیا سے جاتا ہے تو اس کے لیے اصول بتا دیے ہیں کامیابی کے، ہمارے سامنے اصول ہیں کامیابی کے۔ یہی نہیں کہ مرحوم کیا تھے، انہوں نے کیا کیا، ان کے کیا کارنامے تھے، یہ بہت بڑی بات ہے، لیکن اس سے بھی جو بڑی بات ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مرحوم جب اس دنیا سے گئے تو وہ اپنا کون سا اکاؤنٹ چھوڑ کر گئے جو مسلسل جاری رہے گا، کنٹینیو رہے، وہ کون سا اکاؤنٹ ہے؟ بند ہو جائیں اکاؤنٹ، بڑے بڑے ملینز بلینز ڈالرز چل جاتے ہیں گورنمنٹ کے پاس، لے لیتی ہے گورنمنٹ، کیوں؟ اس لیے کہ کوئی وارث نہیں ہے، یا وارث ہے تو اس کے اوپر یہ ٹیکس لگا دیا اور وہ ٹیکس لگا دیا، چلے گئے کما کما کے دوسروں کے لیے نکل گئے، اپنے لیے کیا، اپنے لیے کیا کیا، کیا لے کر گئے، اور اگر چھوڑنا ہے تو کیا چھوڑ کر گئے۔ کامیاب انسان اس دنیا میں سب سے بڑا کامیاب وہ ہے، سب سے زیادہ کامیابی اس کی ہے جو اس دنیا میں اچھی اولاد چھوڑ کر جائے، نیک اولاد، جیسے ان کے والدین تھے، جیسے ان کے دادا تھے، جیسے ان کے نانا کا ذکر ہوتا ہے مرحوم کے، سب تھے، لیکن اولاد کیسی چھوڑ کر گئے، یہ ہے سوال۔ بیٹے کیسے ہیں، بیٹیاں کیسی ہیں، اولاد کیسی ہے؟ اب یہاں سے میں آگے کچھ نہیں کہوں گا، لیکن یہ ضرور ہے، ایک جملہ صرف کہوں گا کہ اولاد ایسی ضرور چھوڑ کر گئے ہیں کہ اگر آج ہم کسی نوجوان کو اس دور میں اسی زمانے کا کوئی نمونہ پیش کرنا چاہیں، رول ماڈل دینا چاہیں، تو یقیناً ہم ان کی اولاد کا نام لے سکتے ہیں جو دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں صبح و شام۔ اور یہ کریڈٹ بھی کس کو جا رہا ہے؟ مرحوم کو۔ یہ وہ بات ہے جو میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ حدیث ہے، ارشاد ہوتا ہے کہ اذا ماتل، جب ایک مومن مر جاتا ہے، مومن انقطع من عمله الا ثلاث، جب ایک مومن مر جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، اب وہ نماز نہیں پڑھ سکتا، اب وہ روزہ نہیں رکھ سکتا، اب وہ حج نہیں کر سکتا، اب وہ زکوٰۃ نہیں دے سکتا، کچھ نہیں، اس کے اعمال منقطع، انقطع من عمله، اس کے تمام اعمال منقطع ہو جاتے ہیں، الا ثلاث، علاوہ تین اعمال کے جو جاری رہتے ہیں، ختم نہیں ہوتے، وہ اس کے اعمال ہیں جو چل رہے ہیں، یعنی وہ ابھی کر رہا ہے وہ اعمال، اور اس کو اس کی جزا مل رہی ہے، تین اعمال اس کے باقی رہ جاتے ہیں، خود مر گیا، خود چلا گیا، خود اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ وہ تین اعمال کیا ہیں؟ ان تین اعمال میں پہلا عمل کیا ہے؟ صدقۃ جاریہ، ایک صدقہ چھوڑ کر جائے، صدقہ جاریہ، ایک صدقہ ہے جو چلتا رہے، مسلسل ایک کام ہے کہ جس سے دوسرے لوگ فائدہ اٹھا سکیں، اسٹارٹ اس نے کیا، شروع اس نے کیا، چھوڑ کر وہ گیا۔ آپ میں سے اکثر افراد ماشاءاللہ یہاں بیٹھے ہیں جنہوں نے اس میں حصہ لیا ہے، کسی نہ کسی طرح، کسی نہ کسی ادارے میں، کسی اسکول میں، کسی امام بارگاہ میں، کسی مسجد میں آپ نے حصہ لیا۔ آپ ہو سکتا ہے بھول گئے ہوں کہ آپ نے کیا حصہ لیا، لیکن آپ نے اس کی راہ میں صرف کیا جو کبھی نہیں بھولتا، آپ کا اکاؤنٹ وہ چلتا رہے گا جب تک وہ ادارہ قائم ہے، جب تک وہ مسجد باقی ہے، جب تک وہ امام بارگاہ قائم ہے، جب تک وہاں ذکر ہو رہا ہے، آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ ایک چیز یہ کہ جو شخص اس دنیا سے جائے، یہ چیز چھوڑ کر جائے، تو وہ کچھ چھوڑ کر گیا۔ دوسرا کیا؟ وعلم ينتفع به، علم کا کوئی ذخیرہ چھوڑ کر جائے کہ جس کے بعد آنے والے، ان کے بعد آنے والے اس علم سے فائدہ اٹھاتے رہیں۔ کوئی کتاب لکھ کر چلا گیا، کوئی آرٹیکل لکھ کر چلا گیا، کوئی لائبریری بنا کر چلا گیا، کوئی ایسا انتظام یا اسکول بنا کر چلا گیا، ایسا کوئی انتظام کر کے گیا کہ جس سے بچے، بعد کی آنے والی نسلیں علم حاصل کر رہی ہیں، یہ دوسرا کام ہوا۔ تیسرا کیا ہے؟ وَوَلَدٌ صَالِحٌ يَسْتَغْفِرُ لَهُ،
نیک اولاد چھوڑ کر جائے جو اس کے لیے زندگی بھر استغفار کرتی رہے. یہ تین چیزیں اگر یہ چھوڑ کر گیا ہے تو وہ انسان کامیاب ہے. اور یہی ہے انسان کی زندگی. انسان پیدا ہوا, انسان مر گیا. انسان ہر انسان پیدا ہوتا ہے, ایک آدمی پیدا ہوا, ایک آدمی مر گیا. نوز دین یہ کہہ رہا تھا کہ دو موقع پر قوم آتی ہے, دو موقعوں پر قوم کے افراد, احباب, دوست احباب جمع ہوتے ہیں گھر والوں کے پاس. ایک بار آتے ہیں مبارکباد دینے, ایک بار آتے ہیں پرسہ اور تعزیت دینے. ایک بار آئے تو کہا بھائی مبارک ہو, مبارک ہو. کیا ہوا کہ یہ پیدا ہوئے ہیں, کوئی بات نہیں آج آ گئے نا, کچھ دن کے بعد پھر آئیں گے. یہ سب صبر کرو, صبر کرو. فرق یہ ہے کہ مبارکباد دی تھی والدین کو, صبر کا پرسہ دے رہے ہیں اولاد کو. اتنی صبر اور شکر کے درمیان یہ پوری زندگی ہے. یہ زندگی, پوری زندگی صبر و شکر کے درمیان گزرنی ہے. اذان محترم, میں نے ایک آیت پڑھی آپ کے سامنے, وقت بہت تنگ ہے آپ کو معلوم ہے, بہت وقت کم ہے. ہر بات سے ہمیں عبرت حاصل کرنی ہے. یہ دنیا عبرتگاہ ہے, درسگاہ ہے. ہر جس طرف آپ دیکھیں گے آپ کو کچھ نہ کچھ عبرت نظر, اگر عبرت حاصل کرنی ہے. عبرت نہیں حاصل کرنی ہے تو عبرت حاصل نہیں ہو سکتی. جس کو عبرت حاصل کرنی ہوتی ہے چھوٹی چیز سے بھی اس کو عبرت حاصل ہو جاتی ہے. وہ درس, اس کو چھوٹی سی چیزوں سے درس مل جاتا ہے. آپ دیکھیں, میں نے ایک آیت پڑھی سورہ اعراف کی, آیت نمبر 8 ہے. والوزن یومئذ الحق, زندگی کے بعد جو مرحلے ہیں کسی کو نہیں معلوم کہ کیا ہونے والا ہے. آج تک جو گیا ہے اس نے آ کر واپس آ کر رپورٹ نہیں دیے کہ کیا ہوا تھا. مرنے کے بعد کوئی دنیا ہے بھی کہ نہیں ہے, پہلا سوال یہ ہوتا ہے کہ نہیں. اگر ہے تو کسی نے آ کر بتایا کیوں نہیں, اس لیے کوئی پلٹ کر آتا نہیں. یہ ون وے ہے, ایک سائڈ سے لوگ جا رہے ہیں, واپس کوئی نہیں آ رہا. اس کا پتہ وہی دے سکتا ہے جو واقعاً وہاں سے آیا ہو, یہاں ایز اے مسافر آیا ہو. اس کا اوریجن یہاں نہ ہو, اس کا اوریجن وہاں ہو جہاں سے وہ آیا ہو. وہ جب آئے اور بتائے, وہ کون بتائے گا؟ آپ نے نہج البلاغہ سنا, پہلا خطبہ میں اس دن آپ کے سامنے عرض کر رہا تھا, وہی بتا سکتا ہے جس کے سامنے پوری کائنات بن رہی تھی اور وہ دیکھ رہا تھا, وہ اس کا شاہد تھا کہ کیا ہو رہا ہے اس کائنات میں. وہ ادھر کبھی پتا رکھتا ہے, ادھر کبھی علم رکھتا ہے. اگر وہ بتائے, انبیاء بتا سکتے ہیں. انہوں نے بتایا کہ اس کے بعد مرنے کے بعد کیا ہونے والا, ورنہ کس کو پتا. تو جتنے مرنے انتقال ہو گیا لے کے چلے گئے. اب دیکھیں آداب, جو جنازہ اٹھانے کے جو آداب ہیں نا, قدم قدم پہ اس میں درس ہے. قدم قدم کتنا ثواب ہے, ایک ایک قدم پر جو شخص کسی مؤمن کے جنازے میں شریک ہوتا ہے کتنا ثواب ملتا ہے, بے پناہ. وقت نہیں ہے میں آپ کے سامنے عرض کروں اس وقت. خود مؤمن, یعنی مختصر یہ ہے کہ جب واپس آتا ہے, اگر وہ خلوص سے شریک ہوا ہے اور واپس آیا ہے, تو واپس اس طرح آیا ہے کہ جیسے آج ہی وہ خود پیدا ہوا ہو. اتنا اللہ کی رحمت ہوتی ہے اس شخص کے لیے کہ جو کسی کے مؤمن کے جنازے میں شریک ہو جاتا ہے. ہر قدم پر کیا ہے, اب وہ منزل دے رہے ہیں. منزل کیوں دے رہے ہیں؟ اس کے لیے بھی, ہر چیز اس کے لیے بھی ہے, اپنے لیے بھی ہے. منزل اس لیے دے رہے ہیں, تین منزلوں سے ایک دم مت لے جاؤ قبر میں, اس لیے کہ روح دیکھ رہی ہوتی ہے کہ کیا ہو رہا ہے اس کے ساتھ. روح اس کے جسم سے جدا ضرور ہوئی ہے لیکن موجود ہے وہ, بلکہ جنازوں میں آنے والوں کو بھی پہچانتی ہے روح کہ کون آیا ہے کون گیا ہے. تو کہا کہ اس کو کوئی چیز اچانک, یہ ہال جو قبر کا ہال اور خوف اور وحشت ہے قبر کی, اس میں بے ایک وقت مت لے جاؤ, اچانک مت لے جاؤ, تھوڑا سا کو آمادہ کرو, ٹھہر ٹھہر کر ایک منزل, دو دوسری, تیسری, چوتھی منزل میں لے جاؤ اس کو, تاکہ وہ آمادہ ہو جائے, مردہ آمادہ ہو جائے. اسی انداز سے اس کے بعد پھر قبر میں اترو تو کیا پڑھو, اور قبر میں اترو تو
تلقین کیسے پڑھ جائے، یہ تمام چیزیں ہیں. اب ہو گیا، اس کے بعد پھر قبر کو بند کر دیا، کیا ہو رہا، کس نے دیکھا، کس کو معلوم کیا اس کے بعد کیا ہوا. اس کے بعد جو مرحلے ہیں، منازل ہیں، منازل. اور یہ خود ایسا موضوع ہے کہ جس کا علم ہر ایک کو ہونا چاہیے. اس علم کی بنیاد پر جو ہم کو حاصل ہوا ہے علم غیب رکھنے والوں کے ذریعے سے، اس لیے کہ سب یہاں سے پھر غیب شروع ہو جاتا ہے. مرنے کے بعد غیب شروع ہو گیا، اب ہر چیز غیب ہے ہمارے لیے. وہاں کیا ہونے والا ہے، آگے کیا ہونے والا ہے، کتنی منزلیں. تو ایک کتاب ہے، اس کو آپ اگر موقع ملے تو ضرور پڑھ لیا کریں، شیخ عباس قمی کی، جن کی مفاتل جنان ہے گھر گھر میں، ان کی کتاب ہے منازل آخرت. منازل آخرت، اس کا مختلف زبانوں میں ٹرانسلیشن ہو چکا، بہت پیاری کتاب ہے. مرنے کے بعد مختلف مرحلے، اسٹیشنس ہیں، منکر نکیر، سوال جواب، اس کے بعد پھر یا یہ قبر، حفرۃ من حفر النار، یا روضۃ من ریاض الجنہ، یا تو جنت کا ٹکڑا بن جاتی ہے یا جہنم کا حصہ بن جاتی ہے، اور وہاں سے برزخ شروع ہو جاتا ہے. اور برزخ خود ایک دنیا ہے، ایک کائنات ہے، برزخ ایک عالم ہے برزخ، جس کے لیے امام نے فرمایا ہے کہ ہم تمہارے لیے شفاعت ضرور کریں گے، مگر قیامت میں ہوگی تمہاری شفاعت. برزخ کا انتظام تم خود کر کے آنا، بہت خطرناک مراحل ہیں برزخ کے. برزخ ختم ہوا، برزخ کے بعد بعث کی منزل ہے. والبعث حق، ان الموت حق، وسؤال منکر ونکیر فی القبر حق، والبعث حق، والنشور حق، وتطاير الكتب حق، والصراط حق، والميزان حق، والجنة حق، والنار حق. یہ سب منزلیں ہیں اور یہ سب حق ہیں، یہ ہم اس وقت بھی تلقین میں کہتے ہیں. ان میں ایک لفظ کیا آیا، والمیزان حق، میزان حق ہے. اس پر سورہ اعراف کی آیت نمبر 8 میں فرمایا گیا کہ والوزن یومئذ الحق. یہ جتنے مرحلے ہیں ان کو طے کر کے ایک مرحلہ آئے گا، میزان کا مرحلہ. مرحلے میزان حق ہے. والوزن یومئذ الحق فمن ثقلت موازینہ، جس کا پڑلا وزن کا بھاری ہوگا، فاولئک هم المفلحون، وہی لوگ کامیاب ہیں. کامیاب کون ہیں؟ دنیاوی معیار کچھ اور ہو سکتا ہے، لیکن قرآنی معیار یہ ہے کہ جس کے اعمال کا پڑلا بھاری ہوگا، جس کے نیک اعمال زیادہ ہوں گے اور بہتر ہوں گے، اس لیے کہ وزن ہوگا، تمام اعمال کا وزن کیا جائے گا. اب وقت بالکل تنگ ہے اور اس پر کیا گفتگو کی جائے کہ بھئی یہ اعمال کا وزن کیسے ہوگا. میزان حق ہے، تو یہ حق تو ہے، اور جس کے اعمال بھاری ہوں گے، کیسے بھاری ہوں گے، یہ وزن کیسے کیا جائے گا، وہ کون سا ترازو، میزان، میزان نے ترازو کون سا ہوگا، وہ کون سا سکیل وہاں پر رکھا ہوا ہوگا، وہ کیسے اعمال تولے جائیں گے، کن چیزوں میں رکھ رکھ کے تولے جائیں گے. تو پتہ چلا کہ نہیں، اس کے لیے مختلف لوگوں نے نظریات پیش کیے ہیں، لیکن اہل بیت کی جانب سے جو تفسیر اس کی ملی ہے وہ یہ ہے کہ میزان وہ دنیاوی طرز کا میزان نہیں ہوگا، وہ میزان ایک خاص میزان ہے. میزان کا مقصد کیا ہوتا ہے، میزان کا پرپس کیا ہوتا ہے، ترازو کا پرپس کیا ہوتا ہے، کہ آپ کسی شے کی وزن کو، اس کے ویٹ کو دیکھتے ہیں، اس کی ویلیو کو دیکھتے ہیں، اس کی اہمیت کو دیکھتے ہیں، قدر و قیمت جانچنا چاہتے ہیں کسی شے کی، تو آپ میزان یوز کرتے ہیں کہ بھئی اس کا اتنا وزن ہے، یہ اتنا بے وزن ہے، یہ اتنا وزن ہے. تو وزن کیسے آپ طے کریں گے، وزن کے لیے دو حصے ہوتے ہیں، دو پڑلے ہوتے ہیں، ایک پڑلے میں مال رکھا جاتا ہے، دوسرے پڑلے میں باٹ رکھا جاتا ہے، کہ جس سے دیکھا جائے کہ بھئی یہ اس کا وزن اس کے برابر ہے کہ نہیں، یا اس سے کم زیادہ کتنا ہے. وہ وزن، وہ میزان کیا ہے؟ ہر چیز کی میزان الگ ہے. یہاں آپ ہر چیز کے لیے، یہاں پر ترازو آپ آج دیکھیں گے تو ہر چیز کی میزان الگ ہے، ٹمپریچر کی میزان الگ ہے، ہوا کو گیج کرنے کی میزان الگ ہے، اور معلوم ہوا کہ آپ جو ہے سونا اور چاندی کی میزان الگ ہے، اور بڑے بڑے آپ ٹرک اگر تولیں گے ان کی میزان الگ ہے، ہر چیز کی میزان الگ ہے. تو ہر جگہ وہ اسکیل تھوڑی آئے گی دو پڑلو والا،
میزان ہے، یعنی کہ دیکھنا یہ کہ اس کو کیسے جانچا جائے، مگر وہ میزان ہوگی جو یہ طے کرے گی کہ کسی شے کا وزن کیا ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے، اس کا حصہ کتنا ہے، یہ میزان طے کرے گی۔ یہ میزان کیا چیز ہوگی قیامت کے دن؟ تو قرآن نے خود کہا والوزن یومئذ الحق، وزن ایک دن حق ہوگا، یعنی وزن کیا ہوگا؟ حق ہوگا۔ جو حق ہوگا وہی اصل میں میزان ہوگا۔ حق کون ہے اس کو پہچاننا ہے تو پیغمبر پہچانوائیں گے کہ حق کیا ہے، اگر تم حق کو پہچان لو تو میزان کو پہچان لو گے۔ علی مع الحق والحق مع علی، علی حق کے ساتھ ہے، حق علی کے ساتھ ہے، تو یعنی علی ہی حق ہے۔ علی ہی حق ہیں، علی ہی میزان ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب ہم زیارت پڑھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ السلام علی میزان الاعمال، سلام ہو اس پر جو اعمال کی میزان ہے۔ بھئی یہ جو آپ شعر سنتے ہیں لوگ کہتے ہیں کیا مطلب ہے اس کا؟ بے حب اہل بیت عبادت حرام ہے۔ کیا عبادت بھی حرام ہو سکتی ہے؟ عبادت ہو کر اور حرام، ہاں اگر بے حب اہل بیت ہے تو اس عبادت کی کوئی حیثیت اور ویلیو نہیں ہے، بلکہ مخالفت الہی ہے، عبادت نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس میں وزن ہی نہیں ہے، اور وزن نام ہے حب علی کا۔ جب تک وہ وزن نہیں ہے عمل میں تو عمل کی ویلیو کیا ہے، حیثیت کیا ہے؟ اس لیے عجیب بات ہے، جگہ جگہ قرآن نے کہا کہ وزن ہوگا اور وزن حق ہے، اور جس کے اعمال بھاری ہوں گے وہ کامیاب ہے، جس کے اعمال ہلکے ہوں گے، ایسے نہ جانے کتنی آیات ہیں۔ مگر ایک جگہ یہ بھی کہا کہ ان کے لیے ہم میزان نصب نہیں کریں گے۔ اللہ نے کہا میزان نصب نہیں کریں گے، یا اللہ میزان کیوں نہیں نصب کرے گا؟ تو کہتا کرو، یعنی حق ہے یہ ہر ایک کے لیے میزان؟ کہا نہیں، ہر ایک کے لیے نہیں ہے، کچھ ایسے ہوں گے جن کے لیے ہم میزان رکھیں گے ہی نہیں۔ کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ جو مال لینا ہی نہیں ہے تولا کیوں جائے؟ توجہ کی جائے، کچھ مال تو پہلے ہی سے ریجیکٹ ہو گیا تو اس کو میزان پر کیوں لائے؟ مال صرف وہ تولا جائے گا جو قابل قبول ہوگا، باقی شرطیں پوری کر دی ہیں مگر تولنا ہے۔ تو اب یہ میزان قیامت میں جو علی کا میزان ہے، یہ ہر ایک کے لیے نہیں ہے، یہ صرف ان کے لیے ہے کہ جن کا عمل قابل قبول ہے۔ بس دیکھنا یہ ہے کہ اس عمل کو کتنا ثواب دیا جائے، تو پھر تولا جائے گا علی کے ذریعے سے کہ بھئی اس کا عمل، اس کا عقیدہ علی سے کتنا ملتا ہے، یہ شخص علی سے کتنا قریب ہے، یہ میزان حق سے کتنا قریب ہے، کتنا دور ہے۔ جتنا دور ہوگا اتنا ہلکا ہوگا، جتنا قریب ہوگا اتنا وزن ہوگا۔ یہ دور اور قریب کے لیے بھی میں شاید کبھی عرض کر چکا ہوں یہاں پر کہ میزان کے تعلق سے جب وزن کی بات آتی ہے، میزان وزن ہی سے تو ہے نا، وزن، وزن یعنی ویٹ۔ ویٹ ہے کیا چیز؟ کیسے بنتا ہے ویٹ؟ ویٹ کا کوئی ویلیو نہیں، کوئی حیثیت نہیں، کوئی وجود نہیں ہے، کوئی خارجی وجود، ایکسٹرنل وجود ویٹ کا نہیں ہے۔ ویٹ اصل میں کیا ہے؟ ویٹ بنتا ہے کس چیز سے؟ گریویٹی سے۔ زمین کی گریویٹی جو ہے وہ کسی شے کو ویٹ دیتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ زمین جو مرکز ہے گریویٹی کا، سینٹر آف گریویٹی ہے، اس سے جو چیز جتنی دور ہوتی جاتی ہے اتنا وہ ہلکی ہوتی جاتی ہے، جتنی دور ہوتی جاتی ہے اتنا ہلکی ہوتی جاتی ہے، یہاں تک کہ 12,000 کلومیٹر پر جا کر زیرو رہ جاتی ہے۔ 12,000 پر جا کر زیرو رہ جاتی ہے، زیرو گریویٹی۔ وہ جو آپ دیکھیں نا، اب اس کی تشریح کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اب یہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ دیکھنا یہ ہے کہ کسی شے میں اگر وزن دیکھنا ہے تو یہ دیکھو کہ مرکز سے کتنا قریب، مرکز سے کتنا قریب۔ یہ گریویٹی کے جو مرکز ہے اس کو تلاش کیا جائے کہ وہ کیا ہے۔ گریویٹی جو ہے مرکز، جو گریویٹی ہے اس وزن کا، میزان کا، وہ ہے ولایت، چاہے ولایت الہی ہو
یا ولایت رسالت ہو یا ولایت امامت ہو، یہ سارے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ، یہ ولایت اصل میں سینٹر آف گریویٹی ہے، اس سے جو جتنا قریب ہوگا اتنا اس کا عمل وزنی ہوگا، جتنا دور ہوگا اتنا ہی اس کا عمل ہلکا ہوتا چلا جائے گا. اب جب یہ بات ہو گئی تو بھائی یہ سینٹر آف گریویٹی ہے، اس سے تولا جائے گا دوسری چیزوں کو، اس کو تولنے کی کوشش مت کرنا. ہاں تمہارے دماغ کو سمجھانے کے لیے کبھی یہ کہا جا سکتا ہے کہ ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین، یہ ثقلین کی عبادتوں سے بھاری کیوں ہو گئی؟ اس لیے کہ ثقلین کی عبادتیں تولی جا رہی ہیں، اور یہ کون ہے؟ میزان اعمال ہے جس سے تولی جا رہی ہیں. تو میزان کہاں اور موزون کہاں؟ بات سمجھ میں آئی؟ بات تمام ہوئی میری اور مجلس بھی تمام ہوئی. اذان محترم، یہ ہر وقت ہمارا عمل تولا جا رہا ہے، ہم خود تول سکتے ہیں اپنے اعمال کو. ہم دیکھیں کہ ہمارے اعمال اہل بیت سے کتنے ملتے ہیں. اور ایک وہ مثال بھی آپ کو دے دوں ایک ہی جملے میں، کہ ایک شاعر اہل بیت کی، چونکہ جو آج ان کا ذکر ہو رہا ہے، شعر کو بھی آپ کہتے ہیں وزن میں ہے کہ نہیں ہے؟ کہتے ہیں کہ نہیں؟ یہ وزن سے گر گیا ہے. تو یہ شعر کیسے وزن سے گرتا ہے اور کیسے اٹھتا ہے؟ یہ وزن پر ہے، یہ وزن سے گرا ہوا ہے. اس کی بھی میزان ہوتی ہے. شعر کی میزان ہے، شعرا یہاں بیٹھے ہیں آپ کو بتائیں گے شعر کی میزان کیا ہے. فعولن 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 فعلاتن فعلاتن فعلات، یہ کیا ہے؟ کیا اس کے اوپر، اس میں حرکت و سکون دیکھا جاتا ہے. جو حرف جس پر زیر زبر پیش ہے وہاں پر اس حرف پر بھی حرکت ہونی چاہیے. یہاں پر سکون ہے تو یہاں پر بھی سکون ہونا چاہیے. یعنی حرف متحرک ہے، ساکن ہے، ساکن ہے، متحرک ہے، متحرک ہے، متحرک ہے. اس طرح جا کر ملایا جاتا ہے، تب جا کے دیکھا جاتا ہے کہ شعر وزن پہ ہے کہ نہیں. انسان کا عمل، مومن کا عمل علی کے عمل سے تولا جائے گا. کیا مطلب؟ یعنی حرکت و سکون دیکھا جائے گا. جہاں علی خاموش تھے تم خاموش ہو کہ نہیں؟ جہاں علی بول رہے تھے تم بول رہے ہو کہ نہیں؟ جہاں نماز پڑھ رہے تھے تم پڑھ رہے ہو کہ نہیں؟ جہاں وہ عمل کر رہے تھے تم کر رہے ہو کہ نہیں؟ جو ان کا عمل ہوگا حرکت و سکون مطابق ہو جائے تو وزن ہوگا، ورنہ ہلکا ہی ہلکا رہے گا. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. یہی وجہ ہے کہ ہر انسان کے اعمال مختلف ہیں، ان کے اوزان مختلف ہیں. سب سے زیادہ وزنی عمل بتائیے کس کا ہے؟ اس کا ہے جس کے لیے ہم تمنا کرتے ہیں، یا اللہ کاش ہمارا عمل بھی ویسا ہو جاتا، یا لیتنا کنا معکم. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنے عمل کو اتنا بلند کیا، امامت سے، ولایت سے، سینٹر آف گریویٹی سے اتنا ملایا، اتنا قریب کر دیا، اتنے آگے بڑھ گئے، اتنے عظیم ہو گئے کہ اللہ اکبر، اب ان سے ملنے کی خواہش ہے ان کی جو اپنے اعمال کو بلند رکھنا چاہتے ہیں. حسین تو بہت بلند ہیں، ہماری خواہش ہے کہ ہم کہیں کسی طرح اصحاب جیسے ہو جائیں، ہمارا عمل ویسا ہو جائے. کیا کہنے اس حسین کے کہ جس نے شروع سے آخر تک ہمیشہ جب بھی خطبے دیے لوگوں کو ڈسکریج کیا، کہا دیکھو میں جا رہا ہوں، میں شہید کیا جاؤں گا، میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کیے جائیں گے، میرے بچے مارے جائیں گے، اور جو بھی میرے ساتھ جائے گا وہ بھی مارا جائے گا، بتاؤ کون میرے ساتھ چلتا ہے. یعنی ہر جگہ جا رہے ہیں ڈسکریج کر رہے ہیں، بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ ڈسکریج کر رہے ہیں لیکن امتحان لے رہے ہیں، کون چلے گا میں. اب جو حسین کے ساتھ گیا ہے تو سوچو کیسے گیا ہے. مگر وہی حسین، وہی حسین جو بڑے بڑے مجموعوں میں تو یہ تقریریں کر رہے ہیں، ایسے خطبے دے رہے ہیں کہ بھائی دیکھو میں جا رہا ہوں مرنے کے لیے، کون آئے گا؟ اے حسین کون آئے گا؟ ایسا لگتا ہے کہ حسین کو کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے. مگر کچھ موقع ایسے ہوتے ہیں کہ حسین خود بلا رہے ہیں، حبیب کو خط لکھ کے بلایا جا رہا ہے، مولا اتنے بڑے بڑے مجموعوں کو تو آپ ہٹا رہے ہیں، حبیب کو جو اپنے گھر میں بیٹھے ان کو بلا رہے ہیں. کہا خاموش، میں کربلا جو بنا رہا ہوں نا چن رہا ہوں، چن رہا ہوں، میں کربلا کے لیے چن رہا ہوں. جب مکے سے واپس آ رہے تھے، مکے سے آ رہے تھے کوفے کی طرف، حج کرنے کے بعد جو حاجی واپس آ رہے تھے ان میں زہیر ابن قین تھے. یہ حضرت علی کے زمانے میں اس طرف تھے صفین میں، مگر حسین نے
دیکھ لیا کہ اس میں وہ جوہر ہے کہ جس کو کربلا کا اپنا ساتھی بنایا جا سکتا ہے. الگ الگ چل رہے ہیں, حسین نے آواز دی بلا لیا. الگ الگ کیوں چل رہے تھے؟ کہا کہیں حسین مجھے بلا نہ لیں, مگر بلا لیا حسین نے. اس کا مطلب یہ کہ دل میں تھی محبت کہیں. یہ جو شائبے ہیں نا محبت کے, وہی لوگ واپس آئے ہیں حور کی طرح, کہ جن کے دل میں کہیں نہ کہیں احترام زہرا موجود تھا. یہ احترام اپنے بچوں کو ضرور دیں, کبھی گمراہ نہیں ہوں گے بچے. بس اب وہ منزل آتی ہے کہ جب زہیر آ جاتے ہیں تو لوگ تعجب کر رہے ہیں کہ زہیر میں ایسی کیا خاص بات ہے کہ حسین نے ان کو منتخب کیا ہے. ایسی کیا بات ہے کہ حسین زہیر کو منتخب کر رہے ہیں اتنے بڑے مجمع میں سے؟ یہ تو پتہ چلا عاشور کے دن, جب حسین نماز ظہر کے لیے کھڑے ہوئے, تیر آ رہے ہیں, مسلسل تیروں کی بارش ہو رہی ہے, زہیر ابن قین اور سعید سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں, ہر آنے والے تیر کو اپنے سینے پر روکتے ہیں. کہہ دینا آسان ہے, اگر سوئی بھی چبھ جاتی ہے تو انسان اپنے جسم کو حرکت دیتا ہے, اس کو بچانے کے لیے انسان دائیں بائیں ہو جاتا ہے. بڑے بڑے تیر آ رہے ہیں, بجائے دائیں بائیں ہونے کے اگر ہوتے ہیں دائیں بائیں تو تیر سے بچنے کے لیے نہیں, تیر کو سینے پر لینے کے لیے, تاکہ وہ تیر حسین کو نہ لگ جائے ان کو سینے پر لگے. اتنے تیر کھائے کہ اب برداشت نہ ہو سکا. ایسا لگا ایک تیر مارنے کے لیے کافی ہوتا ہے, مگر پوری نماز حسین نے پڑھی. جیسے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, نماز تمام ہوئی, ایک طرف زہیر گرتے ہیں, زہیر گرتے ہیں, ایک طرف سعید گر جاتے ہیں, اور وہ بھی کہتے ہیں السلام علیک یا مولائی, اور حسین دونوں کے سر کو اپنے زانو پر رکھ کر کہتے ہیں تم نے حق ادا کیا. جیسے ہی سر کو زانو پر دیکھا, سر کو ہٹانا چاہا اور ایک مرتبہ قدموں کو سمیٹنا چاہا. زہیر کیا کر رہے ہو, یہ قدم کیوں سمیٹ رہے ہو, پاؤں کیوں سمیٹ رہے ہو؟ کم مولا ہمارا آخری وقت ہے, مگر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ رسول کائنات تشریف لائے, امام علی آ گئے, حسن آ گئے, اور یہ کہہ کے ایک مرتبہ پوری طاقت سے اٹھنا چاہا. کیوں اٹھنا چاہتے ہو؟ مولا آپ کی ماں تشریف لا رہی ہے, استقبال کے لیے سیدہ آ رہی ہے. یہ وہی ماں ہے جو پوری رات اپنے بیٹے کے مقتل کو اپنے بالوں سے صاف کرتی رہی. یہاں میرا لال گرے گا گھوڑے سے, یہاں شمر کا خنجر چلے گا, یہاں زینب کھڑے ہو کے اس منظر کو دیکھے. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. خدا تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے, انشاءاللہ مرحوم کو اس مجلس کا ثواب پہنچائے, اور انشاءاللہ مرحوم کو اور ہم سب کو ائمہ طاہرین کی زیارت اور شفاعت دنیا آخرت میں نصیب فرمائے. امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما, ان کا نعان سال میں داخل شامل فرمائے.